बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। पिछला साल जनवरी के यही दिन थे जब तहरीक इंसाफ के हाथ पांव बांधे गए और मुस्लिम लीग नून को रियासती प्रोटोकॉल के साथ या रियासती सरपरस्ती के अंदर खुला मैदान दिया गया, लेकिन उसके बावजूद बात न बन सकी। कैसे, मैं आपको बता देता हूं। और वो फिर 8 फरवरी हो गया। अब मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में जमातों को हटा दिया गया और उनको हुकूमत भी दे दी गई, लेकिन हुकूमत मिलने के बावजूद इतनी जल्दी शाही सरकार के वहमो गुमान में नहीं था कि उनके साथ ये हो जाएगा। मुस्लिम लीग नून ग्राउंड के ऊपर कितनी मौजूद है, उनकी कितनी मकबूलियत है, वो हम रोजाना की बुनियाद के ऊपर आपको बताते भी हैं और रिपोर्ट भी करते हैं। लेकिन अब ये अलग बात है कि सोशल मीडिया के चंद अकाउंट्स के जरिए हमें ये बताने की कोशिश की जाती है कि जो इमरान खान के मुकाबले में मरियम नवाज की मकबूलियत है वो पलट रही है और वो हैरान कुन किस्म के जो रिकॉर्ड्स हैं वो बना रही है। अब दिलचस्प खबर क्या है? खबर ये है कि मुस्लिम लीग नून के लोगों को भी अगर ये पता चल जाए कि ये जुगाड़ सिस्टम जो मुल्क में इस वक्त लगाया हुआ है ये ज्यादा देर चल नहीं पाएगा, और अगर चल नहीं पाएगा तो फिर क्या होना है? फिर इलेक्शन वो फवाद चौधरी के बकौल तो आपने इमरान खान को देने हैं, यही इस मसले का हल है। और अगर इलेक्शंस हुए तो जब रियासती सरपरस्ती के अंदर ये हाल हुआ है इलेक्शंस के अंदर, तो कल को अगर इलेक्शंस हो गए तो फिर क्या बनेगा, उसका क्या हल है? तो क्या फिर मुस्लिम लीग नून के अंदर बगावत होने वाली है, बगावत होने जा रही है, या जिस तरीके से आपने तहरीक इंसाफ के लोगों से जबरदस्ती टिकट वापस कराए थे, अब मुस्लिम लीग नून के लोग टिकट्स वापस करेंगे? एक जमाने में कहते थे कि तहरीक इंसाफ का कोई टिकट नहीं लेगा, तो अब अगर रियासती सरपरस्ती भी हो और मुस्लिम लीग नून से उनके अपने लोग ये माजरत करें कि भाई आपका टिकट हमें नहीं चाहिए, आपका टिकट हमें बहुत भारी या बहुत महंगा पड़ेगा, तो फिर आप क्या कह सकते हैं? इसके ऊपर आज हमाद अजहर साहब ने भी बात की और हमाद अजहर ने इस बात की तस्दीक की और उन्होंने क्या कहा मैं आपको वो बताना चाहता हूं। उन्होंने कहा, देखिए जी, इस वक्त जो आइंदा इलेक्शन है उसको लेके मुस्लिम लीग नून के लोगों ने हिकमत अमली बनाना शुरू कर दी है, और हिकमत अमली ये है कि आइंदा वो आजाद इलेक्शन लड़ना चाहते हैं। आपने तहरीक इंसाफ को जबरदस्ती आजाद बनाया, उनके लोगों को बनाया, चले लोगों ने तो उनकी लाज रख ली और वो जीत भी गए, सब कुछ हुआ। अब आपके लोग आजाद हर सूरत होना चाहते हैं आपसे, और उनको पता है कि मुस्लिम लीग नून का बोझ उठाना अब उनके बस की बात नहीं है और उनके लिए आसानी नहीं है। और मुकाबले में कौन है? मुकाबले में तहरीक इंसाफ है। आपने कल उनका फैसला नहीं सुनाया, वो डंके की चोट पे कह रहे हैं कि भाई हमारा फैसला सुनाओ, हमें सजाएं दो। आज मैंने आपको बताया था कि बुशा बीबी साहिबा जो हैं वो कुछ जो मुख्तलिफ मुकदमात हैं जो 26 नवंबर से जुड़े हुए हैं उनकी जमानतों के लिए अदालत में पेश हो रही हैं। तो आज बुशा बीबी की जो 13 मुकदमात हैं उसमें 7 फरवरी तक जो अबूरी जमानत है वो मंजूर हो गई है और उन इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने उनकी जो जमानत है उसको मंजूर किया। लेकिन आज उन्होंने बड़े धड़ल्ले से जो जज ताहिर अब्बास सिपरा हैं उनको जवाब दिया और उनको बताया कि मौजूदा निज़ाम की क्या हैसियत है या क्या पोजीशन है और क्या कुछ हुआ है। अच्छा, हुआ ये कि आज जज ताहिर अब्बास सिपरा ने कहा कि थोड़ा वक्त लग गया है लेकिन कानूनी ज़ाब्ते पूरे किए गए हैं। तो उनको फिर बुशा बीबी ने कहा कि हमारा अदालतों से एतमाद उठ गया है, इमरान खान और हमारे साथ जो हुआ है उसके बाद कानून से यकीन खत्म हो गया है। और फिर कहा कि ट्रायल के दौरान मैंने जजेस को बीमार होता हुआ, कांपते हुए देखा है। एक जज साहब का जो ब्लड प्रेशर है वो 200 पर गया, लेकिन उन्होंने हमें सजा सुनानी थी और उन्होंने वो सजा सुनाई। अब ये किस बशीर जज साहब की बात हो रही है जिनके साथ ये हुआ था? फिर किसी वो जज साहब शायद हॉस्पिटल भी एडमिट हुए थे। बेचारा इंसान है, कितना कोई प्रेशर बर्दाश्त करता है? आपके बच्चे, आपकी फैमिली, आप बहुत मजबूर भी हो जाते हैं। तो बुशा बीबी ने उनका कहा कि लेकिन इंसाफ, मुल्क में कानून है लेकिन इंसाफ नहीं है, और इमरान खान जेल में आइन की बालादस्ती के लिए कैद हैं। फिर जज साहब उनको भला क्या जवाब देते, या जज साहब के पास जवाब देने के लिए कुछ हो सकता था?
تو انہوں نے پھر کیا کہا؟ انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم سب نے مل کر ملک کے لیے ساتھ چلنا ہے. بالکل ساتھ چلنا ہے, اور ساتھ چلنے کا مطلب یہ ہے کہ جو ہو رہا ہے اس کو برداشت کیا جائے اور اس کے اوپر ذرا زیادہ زور نہ ڈالا جائے اور اس کو بھول جائیں کہ بس جو ہو رہا ہے اچھا ہو رہا ہے. ایک اندازہ لگائیے کہ کل جو چیئرمین سینٹ ہیں انہوں نے پروڈکشن آرڈر جاری کیے جناب اعجاز چوہے صاحب کے, اور اعجاز چوہے صاحب جو ہیں ان کو آج اسلام آباد کی پولیس جو ہے وہ لینے کے لیے لاہور آئی کہ آپ ان کو ہمارے ساتھ بھیجیں, اور آج سینٹ کا اجلاس ہے, انہوں نے اس میں شرکت کرنی ہے. اور اللہ ماشاءاللہ جو لاہور کی کوٹ لکھپت جیل انتظامیہ ہے, جو ظاہر ہے پنجاب حکومت کی, اور پنجاب حکومت کی جو جیل کا محکمہ ہے اس کے انڈر ہے, تو انہوں نے جناب اس سلسلے میں جو اعجاز چوہے صاحب ہیں ان کو پروڈکشن آرڈرز کے اوپر دینے سے انکار کر دیا ہے. یعنی پنجاب حکومت جو ہے وہ شاید چیئرمین سینٹ کے, یا اب یہاں پہ آپ کو پارلیمنٹ بھی یاد نہیں آئے گی, پارلیمنٹ کی بالادستی بھی یاد نہیں آئے گی, تو اب جو پروڈکشن آرڈرز لے کر اسلام آباد پولیس کی ٹیم آئی تھی کہ ہمیں اعجاز چوہے صاحب دے دیں, انہوں نے اعجاز چوہے صاحب کو دینے سے انکار کیا, اور اللہ ماشاءاللہ وہ خالی ہاتھ واپس لوٹ گئے ہیں. اور ساتھ ہی قومی اسمبلی کا اجلاس شروع ہو گیا, اور قومی اسمبلی کا اجلاس شروع ہوتے ہی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ آج بھی احتجاج کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے, اور وہ عمران خان کے حق میں بھی نعرے لگا رہے ہیں, اور آج کل او والا احتجاج تو ہر جگہ کے اوپر ہو ہی رہا ہے. اچھا, اب ہوا کیا کہ آپ جانتے ہیں کہ توشہ خانہ 2 کیس بنا, اور اس کے اوپر عمران خان اور بشرا بی بی کے متعلق عدالت نے کہا کہ بھائی یہ کیس تو بنتا ہی نہیں تھا, بلکہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ یہ تو انکوائری کا کیس تھا. اور اس کے ساتھ ہی بشرا بی بی نے اور عمران خان نے بریت کی جو درخواستیں ہیں وہ دائر کر دیں, اور جو اسپیشل جج سینٹرل تھے انہوں نے درخواستوں کو مسترد کیا. تو ان کا چلے ٹھیک ہے, ہم اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کر لیتے ہیں, اور وہ اسلام آباد ہائی کورٹ چلے گئے. تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج بشرا بی بی نے بایو میٹرک کرائی, اور میں نے آپ کو خبر دی تھی, اور اس کا امکان یہ تھا کہ جلد سماعت کے لیے مقرر ہو جائے گا. تو اندازہ کیجئے کہ کیس بنانے کے بعد اب یاد آیا جب جج صاحب نے اس معاملے کو اڑا دیا, تو اب نہ چونکہ کورٹ نے کہا تھا کہ یہ تو صرف انکوائری کا کیس تھا, تو اللہ ماشاءاللہ توشہ خانہ 2 کیس کے اندر بتایا گیا جی تحقیقات کے لیے ایف آئی اے نے ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم یا ایک نئی ٹیم تشکیل دے دی ہے, اور یہ ڈائریکٹر ایف آئی اے اسلام آباد زون کی ہدایت پہ ٹیم تشکیل دی گئی ہے. اور اس جے آئی ٹی میں 2 افسران جو ہے وہ اینٹی کرپشن سرکل سے شامل کیے گئے ہیں, اور اس میں بتایا گیا ہے کہ ایک تو سب انسپیکٹر جو ہیں وہ شمس خان ہیں, اور نمبر 2 جو ہیں سب انسپیکٹر کاشف ریاض آوان ہیں. تو اب پتہ یہ چلے گا کہ یہ 2 جو سب انسپیکٹر ہیں یہ ملک کے جو سابق وزیر اعظم ہیں ان کے حوالے سے تحقیقات کریں گے. بالکل جیسے تحقیقات کی کیا ضرورت ہے, آپ نے تحقیقات تو پہلے ہی کر لی ہوئی ہیں, اور آپ وہ کر کے اب جو آپ نے سبمیشن کرنی ہے وہ کر دیجئے. اب مسئلہ یہ ہے کہ کورٹ نے چونکہ اس کو معاملے کو اڑا دیا ہے, تب آپ اس کو کر سکتے ہیں. اچھا, ملٹری کورٹ والا معاملہ اس کے بعد بھی سماعت چل رہی تھی, آج بھی مکمل نہیں ہو سکا, اور عدالت نے سماعت کل تک ملتوی کر دی ہے, اور جناب خواجہ حارث کل بھی دلائل جاری رکھیں گے. تو آج امپورٹنٹ سوالات کچھ ایسے تھے جس میں جسٹس نصرت ہلالی صاحب نے کہا کہ اگر کوئی سویلین جو ہے وہ مالی فائدے کے لیے کوئی چوری کرتا ہے, اچھا اس چوری کا مقصد آرمی کو غیر مسلح کرنا نہیں تھا, تو اس کا پھر ٹرائل کہاں پہ چلے گا؟ جرم تو آرمی کے خلاف ہے. تو خواجہ حارث نے کہا جی وہ حالات و واقعات کو دیکھا جائے گا. تو اس ساری صورتحال میں پھر جسٹس نصرت ہلالی صاحب نے کہا کہ 9 اور 10 مئی کے واقعات میں کچھ ایسے بھی مظاہرین تھے جن کو یہ شاید پتہ ہی نہیں تھا کہ ہو کیا رہا ہے, یا ان کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ آخر وہ احتجاج کے لیے جا رہے ہیں تو کہاں جا رہے ہیں. تو خواجہ حارث نے کہا جن کو پتہ ہی نہیں تھا ان کا تو ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہوا ہی نہیں ہے. پھر جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کون سے جرائم ملٹری کورٹ دائرہ کار میں آئیں گے, اس کا تو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے اندر جو ہے وہ ذکر موجود ہے. پھر انہوں نے کہا کہ 9 مئی کو جب فوجی تنصیبات کو نقصان پہنچایا گیا تو مظاہرین کو روکنے کے لیے سیکورٹی اہلکاروں نے کوئی ریزسٹ یا مزاحمت کیوں نہیں کی. تو وزارت دفاع نے کہا جی جانی نقصان نہ ہو اس کے لیے تحمل کا مظاہرہ کیا گیا. تو جسٹس حسن رضوی صاحب نے کہا کہ ضروری نہیں گولی چلائیں, لیکن مظاہرین کو اور بھی طریقوں سے روکا جا سکتا تھا, تو وہ کیوں نہیں روکا گیا. تو اب تک کی اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. خدا حافظ.